باب الحجب ويحجب الام من الثلث الى السدس بالولد او ولد لابن او اخوين والفاضل عن فرض البنات لبن لابن واخواتهم للذكر مثل حظ الانثيين والفاضل عن فرض الاخوات للاب والام للاخوه والاخوات من الاب للذكر مثل حظ الانثيين. اچھا بھائی آج ہم باب الحجب پڑھیں گے. حجب بھائی ہا پر فتحہ ہے جیم ساکن ہے بھائی. حجب حجب یحجب حجبن کے معنی ہے رکاوٹ بننا بھائی, رکاوٹ بننا بھائی. آپ نے ذوی الفروض کے بارے میں پڑھا کہ وہ 12 افراد ہیں, 4 ان میں سے مرد ہیں اور 8 عورتیں ہیں بھائی, تو کل 12 ہیں اور 12 میں سے 10 نسبی ہیں 2 سببی ہیں. نسبی کون ہے, سببی کون ہے, میاں بیوی, اور ان کے علاوہ باقی سارے کیا ہیں, نسبی رشتہ دار ہیں بھائی. اب بعض اوقات بھائی ایک وارث کے آنے سے دوسرے وارث کے حصے میں کمی ہو جاتی ہے یا وہ دوسرا بالکل ہی محروم ہو جاتا ہے بھائی وراثت سے بھائی, اس کو کہتے ہیں حجب بھائی. تو دیکھو ایک وارث دوسرے وارث کے لیے رکاوٹ بنا, اس کے حصے کو کم کر دیا یا اس کے بالکل اس کے حصے سے ہی محروم کر دیا, اس کو کیا کہتے ہیں, حجب کہتے ہیں. حجب معلوم ہوا حجب دو قسم پر ہے, بعض صورتوں میں حصے میں کمی کر دیتا ہے ایک وارث بھائی دوسرے وارث کے حصے میں کیا کر دیتا ہے, کمی کر دیتا ہے, اسے کہتے ہیں حجب نقصان. نقصان کا معنی کمی بھائی. تو دیکھو یہ کس نے کس قسم کی رکاوٹ ڈالی ہے جس سے دوسرے کے حصے میں کیا ہوئی, کمی ہوئی, تو یہ ہے حجب نقصان. اور دوسرا ہے کہ ایک وارث نے دوسرے وارث کو اس کے حصے سے بالکل محروم کر دیا, اسے کہتے ہیں حجب حرمان. حرمان ح را میم الف نون بھائی, حرمان کسی سے محروم ہے بھائی. تو حجب کتنی قسم پر ہوا, دو قسم پر, ایک حجب نقصان ہے ایک حجب حرمان ہے. حجب نقصان کیا ہے کہ ایک وارث کے آنے سے دوسرے وارث کے حصے میں کمی آ گئی, اور حجب حرمان کیا ہے کہ ایک وارث کی وجہ سے دوسرا وارث اپنے حصے سے بالکل ہی محروم ہو گیا. بھائی ذوی الفروض میں آپ بالتفصیل یہ سارے باتیں پڑھ چکے ہیں. ایک آدھی مثال بطور وضاحت کے میں ذکر کر دیتا ہوں. جیسے دیکھو آپ نے پڑھا تھا میت کی پوتیاں اگر ہوں, اور بیٹے بیٹیاں کوئی نہیں اور صرف پوتیاں ہیں, تو پوتیاں دو یا دو سے زیادہ ہوں تو انہیں کتنا ملتا ہے, ثلثان ملتا ہے. لیکن اگر ایک بیٹی بھی ساتھ آ گئی تو آپ بیٹی نصف لے جائے گی اور پوتیوں کو کتنا مل جائے گا, صرف سدس ملے گا, کیونکہ بیٹیوں پوتیوں کو سلوسان سے زیادہ مال مونس ہوں تو ان کو سلوسان سے زیادہ مال نہیں دیا جاتا, تو اس نصف ان کو مل گیا, سدس اس پوتیوں ان پوتیوں کو مل گیا, تو کتنا ہوا, سلوسان پورا ہو گیا. جیسے دیکھو مثلاً 6 دینار کل ترکہ ہے, 6 دینار, پہلے صرف پوتیاں تھیں دو یا تین پوتیاں تھیں تو انہیں سلوسان یعنی 4 دینار ملنا تھے بھائی. لیکن پھر جو ہے ایک بیٹی آ گئی, بیٹی کتنا لے گئی, نصف, تو 6 کا نصف کتنا ہے, 3, 3 بیٹی لے گئی اور دو سلوس ہم نے زیادہ سے زیادہ دینے ہیں, اور دو سلوس کتنے بنتے ہیں, 6 کے 4, تو 3 تو بیٹی لے گئی, باقی کتنا رہ گیا, 4 میں سے 1, ایک اور دے دیں گے
پوتیوں کو تو یہ سلسان پورے ہو گئے بھائی. کیا ہوئے؟ سلسان پورے ہو گئے بھائی. تو دیکھو ایک بیٹی آئی, اس نے پوتیوں کے حصے میں کمی کر دی. پوتیوں کو پہلے مل رہا تھا سلسان, اب بیٹی کی وجہ سے کیا کتنا مل رہا ہے؟ سدس مل رہا ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ یہ حجب نقصان ہے. یہ کیا ہے؟ حجب نقصان. دوسری بھائی صورت, دو بیٹیاں آ گئیں بھائی, اب کیا کریں گے؟ سلس, اب دو بیٹیوں بیٹیاں دو یا زیادہ تو انہیں سلسان ملتا ہے, تو انہیں سلسان مل جائے گا تو ان کے سلسان یہی پورے ہو گئے, تو اب پوتیاں کیا ہو جائیں گی؟ محروم ہو جائیں گی بھائی. تو دیکھا دو بیٹیوں کے آنے سے پوتیاں اپنے حصے سے بالکل محروم ہو گئیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ حجب حرمان بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو وارثوں کی مختلف حالتیں آپ نے جو ذوی الفروض کی پڑھی وہ سب میں اسی طرح ہیں. کسی کے آنے سے وہ حصے سے بالکل محروم ہو رہا ہے, کسی کے آنے سے حصے میں کیا ہوتی ہے؟ کمی. یا اسی طرح جیسے بیوی ہے, بیوی کو آپ نے پڑھا ہے ربو ملتا ہے چوتھا حصہ, لیکن اگر اولاد ہو میت کی پھر کتنا ملتا ہے؟ سمن, پھر آٹھواں حصہ ملتا ہے. تو دیکھو یہاں کون سا حجب آیا؟ حجب نقصان آیا بھائی. تو کہتے ہیں دیکھیے بھائی, باب الحجب ویحجب الام من الثلث الى السدس بالولد او ولد الابن او اخوین, اور محجوب ہوتی ہے ماں ثلث سے سدس کی طرف. یعنی پہلے ثلث ملنا تھا, اب کتنا ملے گا؟ سدس ملے گا. اور یہ کس کی وجہ سے؟ بالولد او ولد الابن, میت کی اولاد کی وجہ سے, یا اولاد یا بیٹے کی, میت کے بیٹے کی اولاد کی وجہ سے, او اخوین یا دو بھائیوں دو بہن بھائیوں کی وجہ سے بھی بھائی ماں محجوب ہوگی. پہلے سلس ملنا تھا, اب ان کی وجہ سے کیا ملے گا؟ سدس ملے گا. تو یہ دیکھو حجب نقصان آیا. والفاضل عن فرض البنات لبنی, اور وہ جو زائد ہوتا ہے عن فرض البنات بیٹیوں کے حصے میں سے, بیٹیوں کے حصے سے جو زائد ہوتا ہے, مثلا دو بیٹیاں تھیں تو کتنا ملا ان کو؟ سلسان. تو باقی کس کو دیں گے؟ کہتے ہیں لبنی بیٹے کے بیٹوں کے لیے ہوگا, بیٹے کے بیٹوں کے لیے بھائی, کیونکہ وہ عصبہ ہیں اور عصبہ باقی مال کو لے کر جاتے ہیں, تو باقی جو بچے گا وہ ان میں تقسیم ہو جائے گا. تو کہتے ہیں لبنی وہ بیٹوں کے لیے ہوگا, وہ اخواتہم اور ان کی بہنوں کے لیے ہوگا, یعنی جو بیٹے کے بیٹے ہیں ان کی بہنوں کے لیے ہوگا بھائی. یعنی بیٹے کے بیٹے کون ہوتے ہیں؟ پوتے. تو یوں کہیں جو زائد, دوبارہ ترجمہ دیکھیے, والفاضل عن فرض البنات لبنی و اخواتہم, اور وہ جو زائد ہوتا ہے بیٹیوں کے حصے سے وہ پوتوں کے لیے ہوگا, و اخواتہم اور ان کی بہنوں کے لیے, یعنی پوتیوں کے لیے ہوگا. اور تقسیم پھر کس طرح ہوگی؟ وہی بات بیان کر رہے ہیں, لِلذَكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, کہ مرد کے لیے جو ہے دو عورتوں کے برابر حصہ ہوگا. وَالْفَاضِلُ عَنْ فَرْضِ الْأَخَوَاتِ لِلْأَبِ وَالْأُمِّ لِلْإِخْوَةِ وَالْأَخَوَاتِ مِنَ الْأَبِ لِلذَكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ. بھائی آپ جانتے ہیں بھائی, حقیقی بہنیں ہیں ایک طرف, اور اس کے ساتھ کون ہیں؟ اللاتی بہنیں, حقیقی بہنیں ہیں اللاتی بہنیں ہیں. کس کا حق مقدم ہے؟ حقیقی بہنوں کا. جی حقیقی بہنوں کا. اور اللاتی بہنیں وہ رہ جائیں گی, لیکن ان کے ساتھ اگر کوئی بھائی بھی آ جائے تو وہ ان کو کیا بنا دے گا؟ عصبا بنائے گا. اور تو لہذا جو حقیقی بہنوں سے جو بچے گا وہ اللاتی بہن بھائیوں کے لیے ہوگا, اور ان میں پھر اسی طرح تقسیم ہوگی.
کہ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ کے مذکر کے لیے دو مؤنث کے مثل حصہ ہوگا. تو کہتے ہیں والفاضل عن فرض الاخوات للاب والام, اور وہ جو زائد ہو اخوات للاب والام, یعنی ماں باپ شریک بہنیں, یعنی حقیقی بہنیں مراد ہیں, حقیقی بہنوں کے حصے سے جو زائد ہو للاخوة والاخوات من الابی, وہ یعنی باپ شریک بھائیوں اور بہنوں کے لیے ہوگا, یعنی اللاتی بہن بھائیوں کے لیے ہوگا. للذکر مثل حظ الانثیین, مذکر کے لیے دو مؤنث کے مثل حصہ ہوگا. تو دو مؤنث کے حصے کے مثل ہوگا مذکر کے لیے. وَإِذَا تَرَكَ بِنْتًا وَبَنَاتِ بَنِيًّا وَبَنِي بَنِين فَلِلْبِنْتِ النِّصْفُ وَالْبَاقِي لِبَنِي لِبَنِي. اچھا, صورت یہ, ایک شخص کا انتقال ہوا, ایک بیٹی ہے اور باقی پوتے پوتیاں ہیں, تو کیا تقسیم کس طرح ہوگی؟ بیٹی کو نصف مل جائے گا اور باقی مال پوتے پوتیوں میں تقسیم ہوگا, کیونکہ پوتا پوتیوں کو کیا بنا دیتا ہے؟ اصبا بنا دیتا ہے. تو یہی بات کر رہے ہیں, وہ اضافہ رکھا بنتا ہوں وہ بناتی بنین, اور جب چھوڑا میت نے ایک بیٹی کو, وہ بناتی بنین اور بیٹے کی بیٹیاں, یعنی پوتیاں, وہ بنی بنین اور بیٹے کے بیٹے یعنی پوتے, تو ایک بیٹی اور پوتے پوتیاں چھوڑی. فلیل بنتی نصف, تو بیٹی کے لیے نصف ہوگا. والباقی لبنی, لبنی و اخواتہم, اور باقی جو ہے پوتوں کے لیے اور ان کی بہنوں کے لیے ہوگا. للذکر مثل حظ الانثیین, مذکر کے لیے دو مؤنث کے حصے کے مثل ہوگا. وَكَذَلِكَ الْفَاضِلُ عَنْ فَرْضِ الْأُخْتِ لِلْأَبِ وَالْأُمِّ لِبَنِي الْأَبِ وَبَنَاتِ الْأَبِ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ. اسی طرح جو زائد ہوگا, عن فرض الاخت للاب والام, ماں باپ شریک بہن کے حصے میں سے, ماں باپ شریک یعنی حقیقی بہن, حقیقی بہن کے حصے سے جو زائد ہوگا وہ کس کے لیے ہوگا؟ لبنی لبی, کس کے لیے؟ باپ لبنی الابی و بنات الابی, باپ کے بیٹے اور باپ کی بیٹیوں کے لیے, یعنی اللاتی بیٹوں اور اللاتی بھائی بہن کے ہیں بھائی, اللاتی جی. تو جو حقیقی بہن کے حصے سے زائد ہوگا وہ اللاتی بہن بھائیوں کے لیے ہوگا. لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ, مذکر کے لیے دو مؤنث کے حصے کے مثل ہوگا. وَمَن تَرَكَ بَنَيْنِ مِنْ أَحَدِهِمَا أَخٌ لِأُمٍّ. جی, صورت یہ, ایک شخص کا انتقال ہوا اور عصبات میں سے صرف دو چچا کے بیٹے ہیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ نہ میت کا بیٹا ہے, نہ پوتا وغیرہ, نہ باپ ہے, نہ دادا وغیرہ, نہ بھائی ہے, نہ چچا ہے. ہاں, چچا کے بیٹے ہیں, تو پھر چچا کے بیٹے کیا ہو جاتے ہیں؟ چچا کے قائم مقام ہو جاتے ہیں, تو یہ عصبہ بن گئے. اب دو چچا کے بیٹے چھوڑے بھائی, صرف دو چچا کے بیٹے, اور ان دو چچا کے بیٹوں میں سے ایک اس کا اخیافی بھائی بھی ہے, ان دو چچا کے بیٹوں میں سے ایک میت کا بھائی. دیکھو, چچا نے مثلا دو شادیاں کی تھیں, ایک بیٹا ایک بیوی سے ہے, دوسرا بیٹا دوسری بیوی سے, لیکن ہیں تو دونوں چچا کے بیٹے. پھر چچا کا ہوا انتقال, تو اس ایک بیٹے کی ماں سے اس کے والد نے نکاح کر لیا, تو اس کی جو ایک چچا زاد کی ماں تھی اس کے ساتھ اس میت کے والد نے کیا کر لیا؟ نکاح کر لیا, اور اس سے یہ بیٹا پیدا ہوا, یہ جو میت ہے جس کا انتقال ہوا.
تو وہ جو دوسرا چچا زاد تھا وہ اس کا اخیافی بھائی بھی ہوا، کیونکہ ماں دونوں کی ایک ہے، البتہ باپ کیا ہیں، دونوں کے الگ الگ ہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی۔ تو اب یہ ایک چچا زاد جو ہے یہ اس کا اخیافی بھائی بھی ہے اور دوسرا صرف چچا کا بیٹا ہے، تو اخیافی بھائی جب ایک ہو اسے سدس ملتا ہے، تو یہاں بھی اسی طرح کریں گے بھائی۔ پہلے اخیافی بھائی جو ہے وہ جو ایک چچا کا بیٹا ہے اور اخیافی بھائی بھی ہے، اس کو پہلے سدس دے دیں گے۔ سدس دینے کے بعد باقی جو پانچ اسداس بچ گئے بھائی، پانچ اسداس جو یہ یوں کہو جو باقی مال بچ گیا، وہ سارا آپ پھر دونوں آپس میں تقسیم کر لیں گے، کیونکہ یہ دونوں چچا کے بیٹے ہیں، یہ دونوں عصبہ ہیں، اور باقی مال کیا ہوتا ہے، عصبات کے اندر ان میں تقسیم ہوتا ہے، تو باقی مال اب ان دونوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی۔ تو کہتے ہیں وَمَن تَرَكَ بَنَي عَمِّن، اور جس نے چھوڑے ابنِ عَمِّن چچا کے دو لڑکے، اَحَدُهُمَا أَخٌ لِأُمِّن، ان میں سے ایک جو ہے ماں شریک بھائی ہے یعنی اخیافی بھائی ہے میت کا، فَلِلْأَخِ السُّدُسُ، تو اس اخیافی بھائی کے لیے سدس ہوگا، وَالْبَاقِي بَيْنَهُمَا نِصْفَانِ، اور باقی ان دونوں کے درمیان آدھا آدھا ہوگا، والمشترکہ تو ان تترک المرأۃ زوجا و اما، اور مسئلہ مشترکہ یہ ہے کہ چھوڑے کوئی عورت، ایک عورت کا انتقال ہوا اور چھوڑا اس عورت نے زوجا اپنے خاوند کو پیچھے، عورت کا انتقال ہوا خاوند ہے پیچھے وارث، و اما او جدتا، اور ماں یا نانی ان میں سے بھی ایک ہے، وَإِخْوَةً مِّنْ أُمٍّ، اور کیا ہیں بھائی ہیں ماں شریک بھائی، ماں شریک بھائی یعنی اخیافی بھائی بھی چھوڑے، وَأَخًا مِّنْ أَبٍ وَأُمٍّ، اور ماں باپ شریک بھائی بھی چھوڑا یعنی حقیقی بھائی بھی بھائی۔ تفصیل سمجھ میں آئی بھائی؟ ان تترک المرأۃ، کہ چھوڑا ایک عورت نے اپنے پیچھے خامن کو اور ماں یا نانی کو، ان میں سے کوئی ایک آپ جو بھی آپ بنا لیں، اور کس کو چھوڑا، اخیافی بھائی چھوڑے اور حقیقی بھائی چھوڑا ایک، تو اب کس طرح مسئلہ ہوگا، یہ جو حقیقی بھائی ہے اس نے تو بننا ہے عصبہ، کیا بننا ہے عصبہ، اور خاوند کو جب اولاد نہ ہو کتنا ملتا ہے، نصف ملتا ہے، اسے نصف آدھا دے دیں گے، اور ماں کو کتنا ملتا ہے، جب بھائی بہن دو ہوں تو ماں کو ثلث نہیں ملتا، پھر کتنا ملتا ہے سدس، یا دادی نانی دادی ہے اس کو بھی کتنا ملتا ہے سدس، تو جس کو بھی آپ فرض کر لیں دونوں میں سے، اور اولاد یعنی جو اخیافی بھائی بہن تھے وہ دو یا دو سے زیادہ ہوں تو انہیں ثلث ملتا ہے، ایک ہو تو ثلث، دو یا زیادہ ہوں تو ثلث ملتا ہے، تو ثلث انہیں مل جائے گا۔ خاوند کو کتنا ملا، مثلا فرض کرو آسان صورت بناتے ہیں، ترکا ہے چھ دینار، چھ میں سے نصف کس کو مل گیا، خاون کو، ماں کو سدس ملا، کتنا ہے سدس چھ کا، ایک، تین اور ایک کتنے ہو گئے چار، اور اولا اخیافی بھائی بہنوں کو سلس ملا وہ کتنا ہے دو، تو چار اور دو کتنے ہو گئے چھ، تو چھ تو سارے یہیں پورے ہو گئے، تو لہذا حسابہ کو کچھ بھی نہیں ملے گا، یعنی حقیقی بھائی کو یا حقیقی بھائی ہیں تو ان کو کچھ نہیں ملے گا۔ تو کہتے ہیں دیکھیے وہ المشترکہ، تو اور مسئلہ مشترکہ کہ انت ترک المرأۃ زوجا و اما او جدتا، کہ چھوڑے کوئی عورت خاون کو اور ماں یا دادی کو، و اخوۃ من ام اور اخیافی بھائیوں کو، و اخ من اب و ام اور حقیقی بھائی کو، فللزوج نصف، تو خاون کے لیے نصف ہوگا، وللام السدس اور ماں کے لیے چھٹا حصہ ہوگا، ولاد الام الثلث اور اخیافی بھائیوں بہن بھائیوں کے لیے تہائی ہوگا، تیسرا حصہ، ولا شیء للاخوۃ للاب والام اور حقیقی بھائیوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا۔
کیونکہ وہ عصب ہے، انہوں نے باقی مال سارا ملتا ہے لیکن باقی بچا ہی کچھ نہیں. باب الرد، یہ باب ہے رد کے بیان میں. بھئی آپ کو وارثوں کی ترتیب بتلائی تھی کہ دیون وغیرہ اور وصیت نافذ کرنے کے بعد جو باقی مال بچتا ہے وہ سب سے پہلے کس کو دیں گے؟ ذوی الفروض میں ان کے حصوں کے بقدر تقسیم کرتے ہیں. پھر جو باقی مال بچ جائے وہ کس کو دیتے ہیں؟ عصبہ کو. لیکن عصبہ تو دو قسم پر ہیں، کچھ نسبی ہیں جن سے نسبی رشتہ داری ہے، کچھ سببی ہیں، اور وہ کس کو کہتے ہیں؟ معتق کو. تو سب سے پہلے کون سے عصبات کو دیں گے؟ نسبی کو دیں گے. اگر نسبی کوئی نہ ہو پھر کس کو دیں گے؟ سببی کو دیں گے. اگر سببی کا بھی انتقال ہو چکا پھر اس سببی کے جو عصبات ہیں ان کو مال دیا جائے گا. اگر وہ بھی کوئی نہیں تو پھر اس کے بعد پھر ذوی الفروض پر ان کے حصوں کے بقدر رد کیا جائے گا، پھر واپس مال دوبارہ انہی میں تقسیم کر دیں گے ان کے حصوں کے بقدر جس کا جتنا حصہ بنتا ہے. لیکن بتلایا تھا یہ صرف نسبی ذوی الفروض پر رد ہوگا، سببی یعنی میاں بیوی پر نہیں. بھائی تو وہی ذکر کرنے لگے رد. بھائی کہتے ہیں والفاضل عن فرض ذوی السهام اذا لم تكن عصبة مردود عليهم بقدر سهامهم الا على الزوجين. اور وہ جو زائد ہوتا ہے ذوی السهام، وہی ذوی الفروض ہیں بھائی، فرض بھی حصے کو کہتے ہیں سہم بھی حصے کو، اور وہ جو زائد ہوتا ہے ذوی السهام سے یا ذوی الفروض کے حصوں سے اذا لم تكن عصبة، جب میت کی کوئی عصبہ نہ ہو تو مردود علیہ، یعنی نہ عصبہ سببی ہے نہ عصبہ نسبی ہے، تو وہ جو ہے وہ زائد جو ہے مردود علیہم، انہی ذوی السهام یا ذوی الفروض پر کیا کیا جائے گا؟ اس کو رد کیا جائے گا بقدر سهامہم، ان کے حصوں کے بقدر، الا علی الزوجین، سوائے زوجین یعنی میاں بیوی کے. ولا يرث القاتل من المقتول، اور وارث نہیں ہوتا قاتل مقتول سے. اگر وارث نے کس کو قتل کیا؟ مورث کو، تو یہ قاتل اپنے اس مقتول مورث کا وارث نہیں بنے گا. والکفر ملۃ واحدہ، اور کفر ایک ہی ملت ہے، ایک ہی دین ہے. یتوارث بہ اہلہ، باہم ایک دوسرے کے وارث بنتے ہیں. بہی ای بالکفری، اس کفر کی وجہ سے. اہلہ ای اہل الکفری، اہل کفر یعنی کافر، باہم ایک دوسرے کے وارث ہوتے ہیں کفر کی وجہ سے. کافر یعنی کفر، سارا ایک ہی دین ہے، ملت ایک ہی ہے. اب ان میں فرق ہو، کوئی عیسائی ہے کوئی یہودی ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہیں تو سارے کافر، تو وہ ایک دوسرے کے وارث بنیں گے. ولا يرث المسلم الكافر، اور وارث نہیں ہوتا مسلمان کافر کا. ولا الكافر المسلم، اور نہ کافر مسلمان کا. ومال المرتد لورثته المسلمين، اور مرتد کا جو مال ہے اس کے مسلمان وارثوں کے لیے ہے. بھائی مرتد کو اگر دار الحرب بھاگ جائے تو الگ بات ہے، ورنہ تو اسے تین دن میں کیا کر دیں گے؟ بس تین دن مہلت دیں گے، دوبارہ اسلام میں آ جاتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو اسے قتل کر دیا جائے گا. تو اس کا جو مال ہے وہ اس کے مسلمان وارثوں کے لیے ہوگا، یعنی جو اس نے اسلام کی حالت میں کمایا تھا. وَمَقْتَصَبَهُ فِي حَالِ رِدَّتِهِ فَيْءٌ، اور وہ جو اس نے کمایا تھا مرتد ہونے کی حالت میں، فے ان، وہ کیا ہے؟ مال فے ہے، یعنی مال غنیمت ہے، اسے بیت المال میں جمع کیا جائے گا. وَإِذَا غَرِقَ جَمَاعَةٌ أَوْ سَقَطَتْ عَلَيْهِمْ حَائِطٌ، صورت یہ، ایک جگہ پر کوئی کشتی غرق ہوئی، اس کے اندر بھائی باپ کے ساتھ بیٹا بھی غرق ہو گیا، باپ اور بیٹا اکٹھے تھے، یا ایک جگہ دیوار یا عمارت گری اور اس کے نیچے باپ اور بیٹا دونوں آ گئے. میں باپ اور بیٹے کی مثال بنا رہا ہوں، آسان صورت ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ آپ چاہ اور کوئی ایک دوسرے کے جو وارث بن رہے ہوں وہ آ گئے، کئی بھائی اس پانی میں غرق ہوئے، یا اس عمارت کے نیچے آ گئے، یا دیوار کے نیچے آ گئے.
اب دیکھیے بھائی، آپ جانتے ہیں جب کسی شخص کا انتقال ہوتا ہے تو جو اس کے قریبی رشتہ دار ہوتے ہیں، جو اس کی موت کے وقت زندہ ہوں وہ اس کے وارث بن جاتے ہیں. کیا بن جاتے ہیں؟ وارث بن جاتے ہیں. تو اب لہذا یہاں پر بھی دیکھیں گے کس کا انتقال پہلے ہوا. اگر باپ پہلے مر گیا اور بیٹے کا انتقال 5 منٹ بعد ہوا، تو باپ کے انتقال کے وقت بیٹا زندہ تھا یا نہیں تھا؟ زندہ زندہ تھا. اگرچہ 5 منٹ بعد وہ بھی انتقال کر گیا، لیکن باپ کی موت کے وقت کی بات ہو رہی ہے، اس وقت تو وہ زندہ تھا تو وہ وارث بن گیا. اور پھر جب بیٹے کا انتقال ہوا اس وقت تو باپ زندہ نہیں تھا، لہذا باپ اس کا وارث نہیں، تو یہ بیٹا اس کے مال کا وارث ہو گیا. اور وہ پھر آگے اب اس کی اولاد وغیرہ میں جس جو اس کے وارث بنیں گے ان میں تقسیم ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جب کئی وارث ایک جگہ اکٹھے انتقال کر جائیں تو دیکھا جائے گا کس کا انتقال پہلے ہوا. جس کا پہلے ہوگا باقی اس کے وارث بنیں گے، اور پھر اس کے بعد جس کا ہوگا باقی اس سے وارث بنیں گے جو زندہ ہوں گے. لیکن اگر پتہ ہی نہیں چل سکتا بھائی کون پہلے کس کا انتقال ہوا اور کس کا پہلے انتقال نہیں ہوا، تو کہتے ہیں بھائی اب تو پتہ ہی نہیں چل سکتا، مجبوری ہے، تو یوں سمجھیں گے اکٹھا ہی انتقال ہوا. تو ان کا جو مال ہوگا یہ اس کے وارث تو نہیں بنیں گے مرنے والے، کیونکہ یوں سمجھا ہم نے کہ سب کا کیا ہوا، اکٹھا ہی انتقال ہوا. تو باقی وارث اکٹھا جب انتقال ہوا تو مال وراثت تو زندوں کو ملتا ہے، تو جو باقی زندہ ہیں ان کو مال دے دیں گے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ وہ کہتے ہیں وَإِذَا غَرِقَ جَمَاعَتٌ أَوْ سَقَطَتْ عَلَيْهِمْ حَائِطٌ، جب ڈوب گئی کوئی جماعت، غرق ہوئی کوئی جماعت پانی وغیرہ میں، او سقطت علیہم حائط، یا گر گئی ان پر کوئی دیوار، حائط دیوار کو کہتے ہیں، فلم یعلم، پس یہ معلوم نہیں ہے کہ من مات منہم اولا، کہ پس معلوم نہیں ہے کہ کون ان میں سے مرا ہے پہلے، یا بس معلوم نہیں ہے وہ جو مرا ہے ان میں سے پہلے. فمال کل واحد منہم للاحیاء من ورثته، تو ان دونوں میں سے ہر ایک کا جو مال ہوگا وہ زندوں کے لیے ہوگا، اس کے وارثوں میں سے جو زندہ وارث ہیں ان کے لیے ہو جائے گا بھائی جو بھی بنے. وَإِذَا اجْتَمَعَ لِلْمَجُوسِيِّ قَرَابَتَانِ لَوْ تَفَرَّقَتَا فِي شَخْصَيْنِ وَرِثَ أَحَدُهُمَا مَعَ الْآخَرِ. مجوسی بھائی، یاد رکھیے مجوسیوں کے اندر یہ بہت سے فاسد نکاح وغیرہ ہیں، ہاں، جو اسلام میں جائز نہیں ہے بلکہ اور عام دینوں میں بھی جائز نہیں ہے. مثلا ان کے ہاں ماں کے ساتھ بھی نکاح وہ کرتے ہیں، بہن کے ساتھ بھی، بیٹی کے ساتھ بھی. اب ایک مجوسی، اس کا انتقال ہوا، ایک مجوسی کا انتقال ہوا اور دوسرے مجوسی کے اندر اس کے دو رشتہ داریاں جمع ہو رہی تھیں. جس کے وارثوں میں ایک مجوسی تھا اس میں میت کی کتنی رشتہ داریاں اس سے بنتی ہیں؟ دو رشتہ داریاں بنتی ہیں. جیسے آپ نے ابھی اوپر پڑھا تھا وہ چچا زاد بیٹا بھی تھا اور اخیافی بھائی بھی تھا، دو رشتہ داریاں جمع ہوئی تھیں. تو یہاں بھی جب دو رشتہ داریاں ایسی جمع ہو جائیں کہ ان وہ اگر الگ الگ شخصوں میں ہوں تو انہیں ان کا حصہ ملتا، تو یہاں بھی ان دونوں رشتہ داریوں کی وجہ سے اس کو حصہ ملے گا. جیسے وہ اوپر آیا تھا بھائی چچا کے بیٹا ہونے کے ساتھ ساتھ وہ کیا تھا، اخیافی بھائی بھی تھا، تو یہ الگ الگ تھے یا ایک ہی شخص تھا؟ ایک ہی شخص، چچا کا بیٹا بھی ہے اور اخیافی بھائی بھی ہے. اور تو یہ اخیافی بھائی الگ ہو، چچا کا بیٹا الگ ہو، تو انہیں ان کا حصہ ملنا تھا. اب ایک آدمی بھی آ گئے تو ہم نے اسے دونوں کے حصے دے دیے. تو مجوسی کے اندر بھی اسی طرح ہوگا، اگر اس کے کیا ہوں، ایک ہی شخص میں دو رشتہ داریاں جمع ہوئیں، اگر یہ الگ الگ شخصوں میں ہوتی تو دونوں کیا بنتے، وارث بنتے. تو لہذا اس کو تو یہ دونوں کی وجہ سے وارث ہوگا، دونوں کا حصہ اس کو دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جیسے دیکھیے بھائی صورت یہ، مثلا ایک مجوسی نے اپنی
بیٹی سے شادی کر لی، اس بیٹی سے اس کی آگے دو بیٹیاں ہوئیں، پھر مجوسی کا انتقال ہوا، اب کس کس کو اس نے چھوڑا؟ جی ایک تو یہ جو بیٹی تھی جو اس کی بیوی بھی ہے، اور دوسری دو بیٹیاں جو اس سے پیدا ہوئیں۔ اب ان میں سے، اچھا آگے ذرا چلیں، ان دو بیٹیاں جو اس کی ہیں آخر میں پیدا ہوئیں، ان میں سے پھر ایک کا انتقال ہوا، اب اس کی وراثت تقسیم کرنی ہے۔ بیٹی کا کیا ہوا؟ انتقال ہوا، اب اس نے کس کس کو چھوڑا ہے؟ جی ایک بہن کو چھوڑا اور ایک ماں کو چھوڑا، لیکن یہی ماں اس کی اللاتی بہن بھی ہے۔ بھئی یہ جس شخص کی بیٹی ہے وہ بھی تو اسی کی بیٹی ہے، تو یہ اللاتی بہن ہوئی یا نہ ہوئی؟ ہوئی، تو یہی اس کی ماں بھی ہے، یہی اس کی اللاتی بہن بھی ہے، تو اس کو اگر ماں اور اللاتی بہن الگ الگ ہوں تو دونوں کو کیا ملتا ہے؟ حصہ ملتا ہے۔ تو یہاں بھی اس ایک کوئی ماں ہونے کی وجہ سے بھی حصہ ملے گا اور اللاتی بہن کا بھی حصہ ملے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا جَتَمَعَ لِلْمَجُوسِيِّ قَرَابَتَانِ، اور جب جمع ہو جائیں کسی مجوسی کی ایسی دو قرابتیں، لَوْ تَفَرَّقَتَا، اگر وہ جدا جدا ہوتی، فی شخصینی، دو شخصوں کے اندر، تو وَرِثَ أَحَدُهُمَا مَعَ الْآخَرِ، تو ان میں سے ایک وارث ہوتا دوسرے کے ساتھ۔ یعنی یہ دو قرابتیں دو الگ الگ آدمی میں جمع ہوتی تو دونوں کیا ہو جاتے؟ وارث ہو جاتے۔ وہ صورت نہیں جس میں ایک محجوب بن جاتا ہے، بعض اوقات ایک وارث دوسرے کی وجہ سے کیا بن جاتا ہے؟ محجوب۔ پھر تو یہاں بھی محجوب ہونے کی وجہ سے ایک کا حصہ ملے گا، ایک کا حصہ نہیں۔ یہ وہ صورت ہے کہ دونوں ایک دوسرے جمع ہو جانے کے باوجود پھر بھی دونوں کیا بنتے ہوں؟ وارث بنتے ہوں۔ تو ورث بہما، تو وہ مجوسی وارث ہوگا ان دونوں قرابتوں کی وجہ سے، دونوں کی وجہ سے بھائی۔ ولا يرث المجوسي بالأنكحة الفاسدة التي يستحلونها في دينهم، کہتے ہیں وارث نہیں ہوگا مجوسی بالأنكحة الفاسدة، ان فاسد نکاحوں کی وجہ سے، التي يستحلونها في دينهم، جن کو وہ حلال سمجھتے ہیں اپنے دین میں۔ بھئی دیکھو یہ اپنی ماں سے بھی نکاح کرتے ہیں، اسے اپنے دین میں جائز سمجھتے ہیں، اپنی بیٹی سے بھی کرتے ہیں، اپنی بہن سے بھی نکاح کرتے ہیں، اس کو اپنے دین میں، لیکن یہ تو نکاح فاسد ہیں بھائی۔ اور تو اب یہ نکاح فاسد کی وجہ سے کیا وارث بنیں گے ایک دوسرے کے؟ کہتے ہیں نہیں، نکاح فاسد کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ لہذا ایک مجوسی ہے، اس نے اپنی بیٹی سے نکاح کیا ہے، تو اب اس مجوسی کا انتقال ہوتا ہے، تو وہ جو اس کی بیوی ہے وہ تو اس کی بیٹی بھی ہے، لیکن بیٹی ہونے کا تو اسے حصہ ملے گا، لیکن بیوی ہونے کا حصہ نہیں ملے گا۔ کیوں نہیں ملے گا؟ کیونکہ یہ نکاح ہی فاسد ہے۔ سمجھ میں آیا؟ تو نکاح فاسد اور صحیح کا پتہ کیسے چلے گا؟ کہتے ہیں بھائی دیکھو، اگر یہ شخص مسلمان ہو جائے تو جس نکاح پر ہم اسے باقی رہنے دیں، جس کی اسلام اجازت دے، وہ نکاح صحیح ہوگا، اور جس کی اسلام کسی صورت میں اجازت نہیں دیتا، سمجھ لو وہ کیا ہے؟ نکاح فاسد ہے۔ تو کہتے ہیں والا، دوبارہ دیکھیے ترجمہ، والا یرث المجوسی بالأنكحة الفاسدة التي يستحلونها في دينهم، اور وارث نہیں ہوتا مجوسی ان فاسد نکاحوں کی وجہ سے، التي يستحلونها، جنہیں وہ حلال سمجھتے ہیں، فی دینہم، اپنے دین میں، وعصبۃ ولد الزنا وولد الملاعنۃ مولا امہما۔ بھائی ایک ولد الزنا ہے، بھائی ایک عورت نے ایک بچے کو جنم دیا ہے زنا کی وجہ سے، تو اس کے عصبہ کون ہوں گے؟ بھائی زنا سے جو بچہ پیدا ہوا اس کی نسبت صرف ماں کی طرف ہوتی ہے، اس زانی کی طرف نسبت نہیں ہوتی بھائی۔ تو لہذا یہ تو صرف اس عورت کا بیٹا ہے، اب اس کے بھی کوئی عصبہ کون ہوں گے؟ اس کے عصبہ کہتے ہیں جو بھائی اس کی ماں کا معتق ہے، وہ کیا ہوگا؟ اس کا عصبہ ہو، جیسے وہ ماں کا عصبہ ہے، اس کا بھی کیا ہوا؟ عصبہ ہوا۔ اسی طرح ولد ملاعنت ہے بھائی، ملاعنہ بھائی وہ عورت جس نے لعان کیا، بھائی کیا لعان کیا ہے،
خاوند نے اس پر زنا کا الزام لگایا اور پھر قاضی کے پاس دونوں نے کیا کیا, ایک دوسرے پر لعان کیا. خاوند نے کہا یہ میرا بچہ نہیں ہے, اس نے بچے کو جنم دیا تھا اور خاوند نے کہا یہ میرا بچہ نہیں, تو قاضی کے پاس آ کر لعان کیا اور قاضی نے پھر تو ان میں جدائی کروا دی. اور یہ بچہ جو ہے جس کی وجہ سے لعان کیا گیا یہ بھی صرف ماں کا شمار ہوگا, اب اس کی نسبت باپ کی طرف نہیں ہوگی. تو بھائی اس کی تو باپ کی طرف نسبت ہی نہیں, اور عصبہ تو کہتے ہی کس کو تھے جو رشتہ دار تھے باپ کی طرف سے, تو اس کے عصبہ کون ہوں گے؟ کہتے ہیں اس کے عصبہ بھی اسی طرح اس کی ماں کا مولا یعنی جو معتق ہے وہ کیا ہوگا, اس کا بھی عصبہ ہو. تو کہتے ہیں وعصبہ تو ولد الزنا, ولد الزنا کے عصبہ, وولد الملعنہ اور لعان کرنے والے کے ولد کے عصبہ جو ہیں مولا امہما, وہ ان کی ماں کا مولا ہے یعنی معتق ہے. ومن مات وترک حملا, صورت یہ بھائی ایک شخص کا انتقال ہوا اور اس کی بیوی حاملہ ہے بوقت انتقال, اب کیا کیا جائے, اس میت کی اور کوئی اولاد نہیں ہے. کہتے ہیں بھائی مال کو ابھی موقوف وراثت کے مال کو تقسیم نہیں کریں گے, اسے موقوف رکھا جائے گا یہاں تک کہ بیوی بچے کو جنم دے دے, پھر وراثت تقسیم کریں گے تاکہ پتہ لگ جائے بیٹے کو جنم دیتی ہے یا بیٹی کو جنم دیتی ہے, ایک کو جنم دیتی ہے یا دو یا تین کتنوں کو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی, تو مال کو موقوف رکھیں گے. یہ اس وقت ہے جب میت کی اور کوئی اولاد نہیں ہے, یہی ایک حمل اس نے چھوڑا ہے بیوی کے پیٹ میں, اور اگر اور اولاد ہو پھر بڑی تفصیل ہے مسئلے کے اندر. بھائی جی دیکھیے بھائی, تو کہتے ہیں وہ ماتا وترک حملا, جو شخص مر گیا اور اس نے حمل چھوڑا, وقف مالہ, تو اس کا مال موقوف رہے گا, حتی تضع امرأته حملها, یہاں تک کہ جنم دے دے اس کی بیوی اس حمل کو. فی قول ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ کے قول میں, والجد اولى بالميراث من الاخوه عند ابي حنيفه رحمه الله تعالى, بھائی دادا اور ایک شخص کا انتقال ہوا, دادا بھی زندہ ہے اور اس کے بھائی بھی زندہ ہیں, کون اولا ہے, کون پہلے عصبہ بنے گا؟ بھائی جو پہلے عصبہ بنے گا وہ مال لے جائے گا. امام صاحب فرماتے ہیں دادا اولا ہے, دادا کیا ہے, اولا ہے بھائیوں سے. تو کہتے ہیں والجد اولا بالمیراث من الاخوتی, جد زیادہ لائق ہے میراث کے, من الاخوتی بھائیوں کے مقابلے میں, عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ تعالی, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. معلوم ہوا دادا مال لے جائے گا اور بھائی کیا ہوں گے, انہیں کچھ نہیں ملے گا کیونکہ عصبہ دادا بن گیا. پہلے دادا نہ ہو تو پھر یہ بھائی لے عصبہ بنیں گے بھائی. اچھا پھر ان کا درجہ ہے بھائی, سمجھ میں آیا, وراثت لے کر جائیں گے. دیکھیے ذرا گزشتہ کتاب الفرائض جہاں ہم نے شروع کی تھی وہاں دیکھیے, دیکھیے وہاں عصبہ کی کیا ترتیب بتلائی تھی. سب سے پہلا درجہ کس کا عصبات میں, بیٹے کا, اس کے بعد پوتے کا نیچے تک, اس کے بعد والد کا, اس کے بعد دادا ابو الاب جو باپ کا باپ ہے, اس کے بعد والاخ بھائی کا ہے. دیکھا بھائی کا درجہ کیا ہے, دادا کے بعد ہے. یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے مذہب کے مطابق ترتیب بتلائی گئی. وقال ابو یوسف و محمد رحمهم الله تعالى يقاسم الا ان تنقصه المقاسمه من الثلث, جبکہ صاحبین رحمهم الله فرماتے ہیں يقاسم, یہ ان کے ساتھ مال تقسیم کرے گا, دادا بھائی کے ساتھ مال کیا کرے گا, تقسیم, یعنی مال ان دونوں میں تقسیم ہوگا, یہ برابر کے درجے کے ہیں. الا ان تنقصه المقاسمه من الثلث, مگر یہ کہ یہ جو باہم آپس میں مال تقسیم کرنا ہے, یہ مال تقسیم کرنے سے یہ کم کر دیتا ہے اس دادا کے حصے کو ثلث سے, کیا کر دے,
ثلث سے کم کر دے تو پھر اس صورت میں دادا ثلث لے جائے گا. کیا لے جائے گا؟ ثلث لے جائے گا. ماں بھائی آسبا کون ہے؟ کن کو چھوڑا اس نے؟ جی دادا اور بھائی. تو دادا اور بھائی کے درمیان مال تقسیم کریں گے. لیکن اگر ایسی صورت آتی ہے کہ دادا کے تقسیم کرنے سے دادا کا حصہ کیا ہوتا ہے؟ ثلث سے کم ہو جاتا ہے, تو وہ ثلث لے لے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جیسے دیکھو دادا ہے اور ایک بھائی, صاحبین فرماتے ہیں ان کے درمیان پہلے کیا کرو؟ مال کو تقسیم کرو. تو ان میں مال تقسیم کیا, آدھا دادا کو ملا, آدھا بھائی کو مل گیا. تو آدھا ثلث سے زائد ہے یا کم ہے؟ ثلث سے زائد ہے, لہذا ٹھیک ہے بھائی. پھر بھائی دادا اور دو بھائی چھوڑے, اب کیا کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی تینوں میں مال تقسیم کریں گے اسی طرح. تو اب ایک طرف ہے ثلث, ایک طرف ہے باہمی تقسیم, آپس میں تقسیم کریں پھر کتنا ملے گا دادا کو؟ ثلث ہی ملے گا. تین آدمی ہو گئے, ہر ایک کو ایک ایک حصہ دیا, دوسری طرف بھی ثلث تھا, برابر ہے, ایک ہی بات ہے. ہاں تین بھائی ہو جاتے ہیں یا چار تو حصہ کم ہو جائے گا. مثلا دادا ہے اور تین بھائی ہیں میت کے, تو ان سب میں مال برابر تقسیم کریں, کتنے حصے کرنا پڑتے ہیں؟ چار. تو اس صورت میں دادا کو چوتھا ملتا ہے, اور چوتھا حصہ تیسرے حصے سے کم ہے, تو اب دادا کتنا لے لے گا؟ ثلث لے لے گا, اور جو باقی بچے گا وہ بھائی آپس میں تقسیم کر لیں گے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہ مانا ہے یقاسم کے, وہ کیا کرے گا؟ ان کے ساتھ مال تقسیم کرے گا, باہم آپس میں مال تقسیم کریں گے. الا ان تنقص المقاسمۃ من الثلث, مگر یہ کہ وہ مقاسمہ کم کر دے اس کے حصے کو ثلث سے. وَإِذَا اجْتَمَعَ الْجَدَّاتُ فَالثُّلُثُ لِأَقْرَبِهِنَّ, اور جمع ہو جائیں کئی جدات, کئی دادیاں نانیاں, تو ثلث جو ہے ان میں جو سب سے قریبی ہے اس کے لیے ہوگا, کیونکہ جب قریب والی آئے تو دور والی کیا ہو جائیں گی؟ ساقط ہو جائیں گی. وَيَحْجُبُ الْجَدُّ أُمَّهُ, اور محجوب کر دیتا ہے دادا اپنی ماں کو. دادا کیا کر دیتا ہے؟ اپنی ماں کو محجوب کر دیتا ہے. بھائی دیکھیے دادا کی ماں یہ کون بنے؟ دادا کی ماں کون بنے گی؟ پر دادی. تو وہ تو دادا سے بھی اوپر ہے, اور آپ نے پڑھا ہے جب قریب والا موجود ہو تو دور والے کو حصہ نہیں ملتا, لہذا اس لیے کہا کہ دادا جو ہے وہ محجوب کر دے گا اپنی ماں کو. ولا ترث ام ابی امی بسہم, ولا ترث ام ابی الامی بسہم, اور وارث نہیں ہوگی کسی حصے کی. کون نہیں ہوگی وارث؟ ام ابی الامی, ماں کے باپ کی ماں. ماں کا باپ کون؟ نانا. نانا کی ماں, یہ پر نانی. بھائی کون ہوئی؟ پر نانی. تو بیچ میں نانا آئے, بھائی نانا آئے. تو آپ نے پڑھا تھا نانا کے واسطے سے جو پرنانی بنتی ہے وہ جدہ فاسدہ ہے, اور ہم نے کہا تھا وراثت میں جدہ فاسدہ کا حصہ نہیں ہے بلکہ کس کا ہے؟ جدہ صحیحہ کا, اس لیے وہ کسی حصے کی وارث نہیں ہوگی. بھائی تو کہتے ہیں ولا ترث ام ابی الامی بسہم, اور وارث نہیں ہوگی ماں کے باپ کی ماں بسہمین کسی حصے کی. وکل جدت تحجب امہا, اور ہر جدہ جو ہے وہ محجوب کر دیتی ہے اپنی ماں کو. جدہ سے ماں اس سے اوپر ہے نا, جدہ کی ماں کی بات ہو رہی ہے. جدہ کیا کر دیتی ہے؟ اپنی ماں کو محجوب, یعنی دادی اپنی ماں کو کیا کر دے گی؟ محجوب. ہے وہ پردادی ہوئی بھائی, تو یہ دادی کی ماں, تو دادی جب ہے تو پھر تو پردادی کو کچھ نہیں ملے گا. تو یہ مانا ہے کہ ہر دادی وہ محجوب کر دے گی اپنی ماں کو. باب ذوی الارحام, یہ باب ہے ذوی الارحام کے بیان میں. بھائی نسبی ذوی الفروض پر ہم نے رد کیا, تو فرض کرو کوئی تھا ہی نہیں ان میں سے بھائی, تو اب مال کس کو دیا جائے گا؟ ذوی الارحام. بھائی ذوی الارحام, اور ذوی الارحام کن کو کہتے تھے؟
یہ عصبات کے علاوہ جو رشتہ دار ہیں وہ کیا ہیں؟ ذوی الارحام ہیں. کہتے ہیں وَإِذَا لَمْ يَكُنْ لِلْمَيِّتِ عَصَبَةٌ وَلَا ذُو سَهْمٍ وَرِثَهُ ذَوُ الْأَرْحَامِ, جب نہ ہو میت کے کوئی عصبہ نہ ہو, وَلَا ذُو سَهْمٍ, اور نہ ہی کوئی ذو سہم ہو یعنی ذوی الفروض میں سے بھی کوئی نہ ہو, وَرِثَهُ ذَوُ الْأَرْحَامِ, تو اس کے وارث کون ہوں گے؟ ذو الارحام ہوں گے. وَهُمْ عَشَرَةٌ, اور وہ کتنے ہیں؟ وہ دس ہیں. ولد البنتی, بیٹی کی اولاد, بیٹی کی اولاد. یاد رکھیے یہ ولد کا لفظ جو ہے واحد تثنیہ جمع مذکر مؤنث سب پہ بولا جاتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ واحد تثنیہ جمع مذکر مؤنث سب پر بولا جاتا ہے. تو کہتے ہیں ذوال ارحام جو ہیں وہ دس ہیں. ولد البنتی, بیٹی کی اولاد. بھائی بیٹی کی اولاد کیا ہے؟ نواسا نواسی. بھائی نیچے تک. وولد الاختی, اور بہن کی اولاد. بہن کی اولاد یعنی کون؟ بھانجا بھانجی وغیرہ نیچے تک. وبنت الاخی, اور بھائی کی بیٹی. بھائی کی بیٹی کون ہوئی؟ بھتیجی. ہاں بھتیجا نہیں, اس نے بھائی نہ ہو تو بھتیجا عصبہ بنتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاں بھتیجی یہ ذوی الارحام میں سے ہے. اور تو یہ بھتیجی. وبنت العمی, اور چچا کی بیٹی. چچا کے بیٹے نے تو عصبہ بن, وہ تو عصبہ ہے بھائی. ہاں چچا کی جو بیٹی ہے وہ کیا ہے؟ چچا کی بیٹی وہ ذوی الارحام میں سے ہے. والخالو, اور مامو ہے. والخالتو, اور خالہ ہے. وابو الامی, اور ماں کا باپ یعنی کون؟ اور نانا ہے. والعم لامین, اور ماں شریک چچا یعنی اخیافی چچا. والعمتو, اور پھوپھی. وولد الاخ من الامی. اخ من الام کون ہے؟ ماں شریک بھائی یعنی اخیافی بھائی. ولا اس کی اولاد. وولد الاخ من الامی, اخیافی بھائی کی اولاد. ومن ادلا بهم, ادلا یدلی کے معنی ہے منصوب ہونا. ومن ادلا بهم, اور وہ جو ان کی وجہ سے منصوب ہے میت کی طرف یعنی ان کی آگے اولاد وغیرہ. بیٹی ہے پھر بیٹی کی اولاد, پھر اس کی اولاد کی اولاد, بھائی اسی طرح. تو جو ان کی وجہ سے منصوب ہے میت کی طرف, بھائی اس کا بھی وہی درجہ ہوگا. فاولاہم من کان من ولد المیت, پس ان میں سب سے اولا کون ہے بھائی؟ یہ ہیں تو دس, اول کس کو دیں گے ذوی الارحام میں سے؟ کہتے ہیں فاولاہم, ان میں سے اولا جو ہے من کان من ولد المیت, جو میت کی اولاد میں سے ہو یعنی نواسا نواسی. نواسا میت کی نیچے کی طرف جو اولاد ہے. ثم ولد الابوین او احدهما, پھر ماں باپ کی جو اولاد ہے, میت کے ماں باپ کی جو اولاد ہے. او احدهما, یا ان میں سے کسی ایک کی جو اولاد ہے. بھائی میت کے ماں باپ کی اولاد تو بھائی وغیرہ بھی ہیں لیکن وہ عصبات میں ہیں, ان کی بات نہیں کر رہے, ان کے علاوہ کی بات چل رہی ہے. ان کے علاوہ اب دیکھو کون ہے, میت کے والدین کی اولاد, او احدہما, یا ان میں سے کسی ایک کی اولاد. بھائی وہم, وہ یہ ہیں مولانا خود بتلا رہے ہیں. وہم بنات الاخوتی, اور وہ بھائی کی بیٹیاں ہیں, بھائیوں کی بیٹیاں ہیں یعنی بھتیجیاں ہیں. بھتیجا میں نے بتایا نہیں. وہ اولاد الاخوات, اور بہنوں کی اولاد ہیں یعنی بھانجے بھانجیاں. جی ثم ولد ابوی ابویہ, پھر اس میت کے والدین کے والدین کی اولاد. بھائی او احدہما, ان میں سے کسی ایک کی اولاد. بھائی وہ کون ہیں؟ کہتے ہیں وہم الاخوال والخالات والعمات, اور وہ مامو ہیں اور خالائیں ہیں اور پھوپھیاں ہیں. وَإِذَا اسْتَوَى وَارِثَانِ فِي دَرَجَةٍ فَأَوْلَاهُمْ مَنْ أَدْلَى بِوَارِثٍ وَأَقْرَبُهُمْ أَوْلَى مِنْ أَبْعَدِهِمْ,
اور جب برابر ہو جائیں دو وارث کسی ایک درجے میں تو ان میں سے زیادہ اولا جو ہے وہ ہے عدلا بوارثین، جو منصوب ہوتا ہے بوارثین کسی وارث کے ذریعے، جو منصوب ہوتا ہے کسی وارث کے ذریعے. دیکھیے یہ آپ کے حاشیے میں اس کی مثال دی ہوئی ہے، دو نمبر حاشیہ وزستوا پر ہے. کہتے ہیں کر رجلین ماتا، جیسے ایک آدمی اس کا انتقال ہوا، و سارا کا بنا تعمین، اور اس نے ایک چچا کی بیٹی چھوڑی، و بنا عمتین اور پھوپھی کا بیٹا چھوڑا، چچا کی بیٹی اور پھوپھی کا بیٹا، اب کس کو دیں گے مال؟ کہتے ہیں بھائی دیکھیے چچا کی بیٹی اور دوسری طرف کون ہے؟ پھوپھی. ہاں دیکھو اس میں سے چچا عصبہ ہے اور پھوپھی عصبات میں سے نہیں، تو لہذا چچا کی جو اولاد، تو لہذا چچا کے ساتھ معلوم ہوا تعلق قوی ہے، تو اس کی جو اولاد ہوگی وہ اولا ہوگی، یعنی چچا کی بیٹی کو کیا کر دیں گے؟ مال دے دیں گے. یہ مانا ہے کہ جب دیکھو حالانکہ دونوں برابر ہیں بھائی، ایک طرف چچا کی بیٹی ہے تو دوسری طرف پھوپھی کا بیٹا ہے، بھائی رشتہ برابر کا ہے، لیکن وارث کے وراثت کے اعتبار سے کون قوی ہے؟ چچا قوی ہے، تو لہذا اس کا لحاظ رکھیں گے. تو کہتے ہیں وہی دوبارہ دیکھیے، وہ عید استوا وارثانی فی درجہ تین، جب برابر ہو جائیں دو وارث کسی ایک درجے میں، فاولا ہم، تو ان میں سے اولا جو ہے من ادلا بی وارثین، وہ جو منصوب ہے کسی وارث کے ذریعے، جو منصوب ہے میت کی طرف کسی وارث کے ذریعے، تو اس وارث کے، واقربہم اولا من ابعدہم، اور جو زیادہ قریبی ہوگا ان ذوی الارحام میں سے وہ اولا ہوگا دور والوں سے، جب قریب والے ہیں تو ان کو دے دیں گے، بعید والوں کو پھر نہیں دیں گے. وابو الام اولا من ولد الاخی، اور ابو الام بھائی ماں کا باپ وہ کون ہے؟ نانا. نانا وہ اولا ہے من ولد الاخی والاختی، بھائی اور بہن کی اولاد سے، یعنی بھتیجی اور بھانجے بھانجی سے نانا اولا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ نانا کو پہلے دیں گے. والمعتق احق بالفاضل من سهم ذوي السهام اذا لم تكن عصبه سواه، اور جو آزاد کرنے والا ہے. اچھا بھائی دیکھیے وارثوں کی ترتیب کس طرح تھی، سب سے پہلے کس کو دیں گے؟ ذوي الفروض کو دیتے تھے، اس کے بعد عصبہ نسبی کو، پھر اس کے بعد عصبہ سببی کو. معلوم ہوا یہ کیا ہیں؟ وارثوں سے مقدم ہیں، یہی بات کر رہے ہیں. کہتے ہیں والمعطی کو احق بالفاضل، آزاد کرنے والا زیادہ حقدار ہوتا ہے، بالفاضل جو زائد ہے، من سهم ذوي السهام ذوي الفروض کے حصے میں سے، اذا لم تكن عصبه سواه، جب اس کے علاوہ اور کوئی عصبہ نہ ہو تو پھر یہ عصبہ ہے. وہ مولا الموالات یرثو، اور مولا موالات وہ وارث ہوتا ہے. بھائی وارثوں کی ترتیب کیا پڑی تھی؟ سب سے پہلے ذوی الفروض کو دیں گے، اس کے بعد کسے دیں گے؟ عصبہ نسبی کو دیں گے، اس کے بعد عصبہ سببی کو دیں گے، اس کے بعد عصبہ سببی کے جو عصبات ہیں انہیں دیں گے، اس کے بعد کیا کریں گے؟ نسبی ذوی الفروض پر ان کے حصوں کے بقدر رد ہوگا، اس کے بعد کس کو دیں گے؟ ذوی الارحام کو دیں گے، اس کے بعد مولا موالات کو دیں گے. تو معلوم ہوا مولا موالات ہمارے نزدیک وارث بنتا ہے، وہ عقد، اس عقد کے مطابق کیا بن جاتا ہے؟ وارث بنتا ہے. یہی بات بیان کر رہے ہیں کہ موالات جو ہے وہ وارث ہوتا ہے. بھائی کہتے ہیں وہ مولا موالات یرث، مولا موالات وارث ہوتا ہے. وَإِذَا تَرَكَ الْمُعْتَقُ أَبَا مَوْلَاهُ وَابْنَ مَوْلَاهُ فَمَالُهُ لِلْإِبْنِ عِنْدَهُمَا وَقَالَ أَبُو يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى لِلْأَبِ السُّدُسُ وَالْبَاقِي لِلْإِبْنِ. صورت یہ کہ معتق جو ہے وہ آزاد جس کو کیا گیا تھا، وہ اس کا انتقال ہوا اور اس کے عصبات میں سے کوئی نہیں ہے،
عصبات میں سے کوئی نہیں ہے، عصبات نسبیہ میں سے. اب عصبہ سببی کی طرف ہم چلے گئے. عصبہ سببی وہ معتق تھا آزاد کرنے والا، اس کا بھی انتقال ہو چکا ہے. ہاں اس کے والد زندہ ہے اور اس کا بیٹا زندہ ہے. معتق کا جو آقا تھا اس کا باپ بھی زندہ اور اس کا بیٹا بھی زندہ ہے. اب مال کس کو دیں گے؟ کون زیادہ قریبی عصبہ ہے؟ طرفین رحمہم اللہ، یعنی امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بیٹا جو ہے وہ قریبی عصبہ ہے، تو سارا مال اس کو باقی دے دیں گے اور اس کے آقا کے والد کو کچھ نہیں ملے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں، یہاں بھی وہ وراثت کی طرح تقسیم کریں گے، اور وراثت کے اندر والد اور بیٹا ہوں تو والد ذوی الفروض میں سے ہو جاتا ہے، تو یہاں اور اسے چھٹا حصہ ملتا ہے، تو یہاں بھی والد کو جو مال بچا ہے اس کا چھٹا حصہ دے دیں گے اور باقی مال کس کے حوالے کر دیں گے؟ بیٹے کے حوالے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا تَرَكَ الْمُعْتَقُ أَبَا مَوْلَاهُ، جب چھوڑا معتق نے أَبَا مَوْلَاهُ اپنے آقا کے باپ کو، وَبَنَا مَوْلَاهُ اور اپنے آقا کے بیٹے کو، فَمَالُهُ لِلِبْنِ عِنْدَهُمَا، تو اس معتق کا مال جو ہے وہ اس کے آقا کے بیٹے کے لیے ہوگا، عِنْدَهُمَا طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی للابی السدس، امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے باپ کے لیے سدس ہوگا، والباقی للابنی، اور باقی کس کے لیے ہوگا؟ بیٹے کے لیے ہوگا. دوسری صورت اب ایک ذکر کر رہے ہیں، کہتے ہیں فإن ترك جد مولا هو اخا مولا، بے معتق کا انتقال ہوا اور معتق کا بھی کیا ہو چکا ہے؟ انتقال. بھائی مال ہم نے معتق کو اب دینا تھا اور کوئی عصبہ نسبی تھا نہیں، تو اب کس کی طرف چلے گئے ہم؟ عصبہ سببی یعنی معتق کی طرف، لیکن معتق بھی نہیں تھا، تو پھر ہم اس معتق کے عصبات کی طرف گئے. تو اس کے عصبات میں سے اس کا دادا بھی زندہ ہے اور اس کا بھائی بھی زندہ ہے. اب کس کو دیں گے؟ امام صاحب فرماتے ہیں بھائی بات پہلے گزر چکی ہے، دادا اور بھائی میں سے کون مقدم ہے؟ دادا مقدم ہے، تو دادا کو دے دیں گے. جبکہ صاحبین رحمہم اللہ کیا فرماتے ہیں کہ دادا بھائی کے ساتھ کیا کرے گا؟ مال کو تقسیم کیا کرتا ہے، تو یہاں بھی دونوں کیا کر لیں گے؟ مال کو تقسیم. تو امام صاحب کے نزدیک مال باقی سارا دادا کو دے دیں گے، بھائی کو کچھ نہیں ملے گا، اور صاحبین فرماتے ہیں کہ دونوں کے درمیان مال کو تقسیم کر دیں گے. تو کہتے ہیں فَإِن تَرَكَ جَدَّ مَوْلَاهُ، اگر چھوڑا اپنے آقا، معتق نے چھوڑا، کس کو چھوڑا؟ جَدَّ مَوْلَاهُ اپنے آقا کے دادا کو، وَأَخَا مَوْلَاهُ اور اپنے آقا کے بھائی کو، فَالْمَالُ لِلْجَدِّ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، تو مال جو ہوگا وہ دادا کے لیے ہوگا، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ تعالی ہوا بینہما، اور صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ مال ان دونوں کے درمیان ہوگا، یعنی ان میں تقسیم ہوگا، ان دونوں میں تقسیم ہوگا. ولا یباع الولاء ولا یوہب، اور یہ جو مال ملا ہے یہ ولا ہے بھائی، آپ جانتے ہیں بھائی اس کو کیا کہتے ہیں؟ ولا کہتے ہیں. تو کیا اس ولا کو کوئی بیچ سکتا ہے؟ ایک آدمی نے ایک غلام آزاد کیا، تو یہ آزاد کرنے والا اس کی ولا کا مستحق ہے. کیا ہے؟ اس کی ولا کا مستحق ہے. بھئی یہ عصبہ سببی بنا یا نہیں اس کا، تو اس کو ولا مال ملے گا یا نہیں ملے گا؟ اگر عصبہ نسبی نہ ہوا، اس کو ولا کہتے ہیں جو مال اس کو ملتا ہے، تو یہ ولا کا مستحق ہوا. تو کیا اس ولا کو وہ بیچ سکتا ہے؟ کسی اور کو بیچ دے کہ چلو بھائی جو اس سے پھر میراث ملے گی ولا وہ میں نہیں لوں گا، بلکہ تم لے لینا، اتنے پیسے مجھے اس کا عوض دے دو. کیا بیچ سکتا ہے یا کسی کو ہبہ کر سکتا ہے یہ ولا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی،
ولا کو بیچا یا ہبہ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے کہ ولا بھی نسب کی طرح ہے، نسب کی طرح رشتہ داری ہے، اور نسب کو جیسے بیچا یا ہبہ نہیں کیا جا سکتا، اسی طرح ولا کو بھی بیچا یا ہبہ نہیں کیا جا سکتا۔ تو کہتے ہیں ولا یباع الولاء ولا یوہب، اور بیچا نہیں جائے گا ولا کو اور نہ ہی ہبہ کیا جائے گا، تو ولا کو نہ بیچا جائے گا اور نہ ہبہ کیا جائے گا۔ چلیے بس، مولانا ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔